کالج گراؤنڈ کی عیدگاہ میدان پر یہ عید کی نماز ادا کی جا رہی ہے. پن ڈراپ سائلنس. دیکھیے لگ بھگ 50,000 لوگ اس نماز میں حاضر ہے. دیکھنے لائق نظارہ ہے, دیکھتے ہی بنتا ہے. ڈسپلینڈ ڈھنگ سے سبھی لوگ اپنی نماز ادا کر رہے ہیں. بہت سندر نظارہ.